दूसरे वाले को बेफैद के इसको भी वही रखो, उसी के ऊपर पहुंचने के रास्ते को ढूंढने वालों मिलेगा 5 से 12 से 14 से 72 से बाबा से बुलंद सलावात। إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الحكيم في قرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صلوات ایک سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، جناب سلیم صاحب کے مرحومین، حاضرین مجلس کے مرحومین، جناب سلیم صاحب کے اعزاء و اقربا میں جو مرحومین ہیں، ملک اللہ یار، ملک سرفراز، ملک محمد نواز، ملک شہباز اور دیگر مرحومین، رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صلوات دیا کریں گے. صداقت بھائی کہاں ہیں؟ سورہ مبارکہ توحید، قرآن مجید کا ایک مختصر سورہ ہے، مگر اس کی 5 آیتیں ہیں. ہو نہیں سکتا کہ پنجتن کے بغیر اللہ سمجھ میں آئے. جب حضرت یوسف کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا نا، میں ابھی ایک اہل سنت کے بڑے اجتماع میں تھا، تو انہوں نے کہا جی شیعہ سنی بھائی بھائی ہیں. میں نے کہا جی میں اس کا اعلان کرتا ہوں کہ میں خود شہنشاہ حسین نقوی سنی ہوں، اور میری خواہش ہے کہ سنی بھی شیعہ ہو جائیں. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والوں.
جب یہ اللہ جب حضرت یوسف کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا تو جبریل کہتے ہیں کہ چند جگہوں میں سے ایک جگہ وہ تھی کہ جہاں مجھے پہنچنے میں تاخیر ہوئی اور میں اتنی تاخیر سے پہنچا کہ یوسف کی پنڈلیاں پانی میں گئی تھیں بس، اور میں نے جا کر یوسف کو پکڑا تو اس وقت میں نے دیکھا کہ یوسف پکار رہے تھے یا اللہ میری مدد کر۔ تو میں نے یوسف سے کہا کہ اگر تمہیں اللہ سے مدد چاہیے تو اپنا ہاتھ پھیلاؤ، اللہ نے پانچ انگلیوں میں 14 بند رکھے ہیں، یہ جو پور میں ہے نا ہماری انگلیوں میں، انگوٹھے میں 2 ہیں باقی 3 ہیں، یہ 14 ہیں۔ ہمارے کاموں میں تو ہوتا ہے کہ آئندہ ٹھیک کر لیں گے، جی ہم کتاب جب لکھتے ہیں نا تو کہتے ہیں آئندہ ایڈیشن میں ٹھیک کر لیں گے، کوئی غلطی معلوم ہو جائے تو ہمیں بتائیے گا، ہم آئندہ ایڈیشن میں اس کی اصلاح کر لیں گے۔ اللہ کے بنائے ہوئے میں اور بندوں کے بنائے ہوئے میں یہی فرق ہے۔ بندہ جب بناتا ہے نا، دقت فرما رہے ہیں، بندہ جب بناتا ہے تو تجربہ کر کر کے با کمال تک پہنچتا ہے۔ جی یہ جو مائک جب ایجاد ہوا تھا نا، وہ پتہ نہیں کیسا ہوگا، آج کہیں میوزیم میں رکھا ہوگا، اور اب یہ جدید ہوتے ہوتے یہاں تک آیا، کبھی کبھی ہمارا گریبان بھی پکڑ لیتا ہے یہ جو مائک ہے، اب یہ جدید ایسا ہے۔ وہ جو میر انیس نے پہلا کلام کہا ہوگا وہ آج کہیں رکھا ہوا ہوگا، جو آخری ہے اس کو پہلے اور آخری کو ساتھ رکھ کر دیکھیں، زمین تا آسمان فرق لگے گا۔ وہ فلاں مصور جس نے تصویر بنائی تھی، جو پہلی تصویر بنائی تھی اور جو آخری مرنے سے پہلے بنائی، دونوں کو جوڑیے تو معلوم ہو جائے گا کہ دونوں میں فرق ہے۔ میں نے جو پہلی مجلس پڑھی تھی، 5 یا 6 سال کی میری عمر تھی، مولانا محمد اور نقوی صاحب میرے بڑے بھائی مجھے مجلس لکھ کے دیتے تھے، میرے والد مجھے لکھ کر دیتے تھے، تو وہ جو پہلی مجلس، یا اس کے بعد جب اشرے پڑھنا شروع کیا، اور اس کے آج میں خود محسوس کرتا ہوں کہ فرق ہے، کیونکہ فن جو ہوتا ہے نا وہ تدریجن کمال پر پہنچتا ہے۔ توجہ چاہوں گا، مگر فنکار اگر مخلوق ہو تو ایسا ہے، اور اگر اہل فن خالق ہو، دقت چاہوں گا زیدان گرامی، صداقت بھائی آخر میں کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، توجہ ہے۔ بندہ جب بناتا ہے تو تدریجن کمال پر پہنچتا ہے، اور جب خالق بناتا ہے تو پہلے ہی مرحلے پہ با کمال بناتا ہے۔ اب جو اپنے تجربوں کا شوق رکھتے تھے، بہرحال تجربہ کرتے کرتے چوتھے پہ با کمال پر پہنچ ہی گئے، اور جو اللہ کے نظام کو مانتے تھے انہوں نے پہلے مرحلے پہ ہی با کمال مانا ہے۔ صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد۔ اس سے بہتر اور بلند صلوات نبی کی ذات میں۔ تو پنجتن کے بغیر، اہل بیت کے بغیر اللہ سمجھ میں نہیں آئے گا۔ جی میرے بھائی جناب صداقت صاحب نے مجھے مضمون دیا ہے کہ توحید پر پڑھیے، توجہ کر رہے ہیں، ہمیں کوئی نہیں سکھائے کہ اللہ کیا ہے، ہمارے بارے میں کوئی تبصرہ نہ کرے کہ ان کا اللہ، ان یہ اللہ کو مانتے نہیں ہیں، تم ہاتھ پیروں والا اللہ مان کر بھی مسلمان، ہم جسم و جسمانیت سے مبرہ اللہ مانتے ہیں۔ اللہ اکبر، توجہ چاہوں گا عزیزان گرامی، ماننے کے باب میں جب ہم آتے ہیں نا تو ہم بات نیچے سے شروع کرتے ہیں، ہم 2 رکعت کا وقتی امام بھی غیر عادل نہیں مانتے۔ بھائی دقت چاہوں گا، میں شاید کچھ کہوں، میرے رب سے تعلق ہے نا، 2 رکعت نماز پڑھنے آیا ہوں مسجد میں، وہ جو نماز تشریف لائیے گا، وہ جو نماز ہم ایک صلوات ہدیہ کریں گے نبی کے ذات، میرا اور میرے رب کا تعلق ہے نا، اللہ قبول کر لے گا، وہ جانے، اس کی عبادت ہے، مگر یہ وقتی، جز وقتی، جب جز وقتی امام ہمارا عادل ہوتا ہے تو کل وقتی امام ہمارا معصوم ہوگا۔
بات یہاں سے شروع ہوگی، نیچے سے شروع ہوگی. جب دو رکعت کا نماز امام ہمارا عادل ہے تو پھر جو خلیفہ ہے وہ عادل ہوگا، پھر جو امام ہے وہ عادل ہوگا، پھر جو نبی ہے وہ معصوم ہوگا، جو امام ہے وہ معصوم ہوگا. اور جس لڑی ہدایت کے سلسلے میں عصمت کا سلسلہ ہو تو ان سب معصومین کا بنانے والا عادل ہوگا. جسم جسمانیت سے مبرہ ہوگا، وہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا. دقت چاہوں گا عزیزان گرامی، البتہ یہ بحث ذہن میں رہے، میں بھی سورہ مبارکہ توحید کا ترجمہ نہیں کیا، یہ ذہن میں رہے کہ اللہ قادر ہے، یہ طے ہے اللہ قادر ہے. اس کی گونج ختم کرو بھائی، اللہ قادر ہے، مگر یہ ذہن میں رہے کہ قدرت کا استعمال محل اور موقع دیکھ کر کیا جاتا ہے. جب میں کہتا ہوں نا کہ اللہ قادر ہے، قدرت تو قادر تو اللہ ہے، مقدور کون ہے بھائی؟ دیکھیے اللہ کی قدرت کا استعمال کہاں ہوگا، اللہ اپنی قدرت کا اظہار کہاں کرے گا؟ جہاں اللہ اپنی قدرت کا اظہار کرے گا اس جگہ کو مقدور کہا جاتا ہے. اللہ قادر ہے مگر مقدور کی اہلیت بھی تو چاہیے. اب میں ان لوگوں کے بارے میں اچھی رائے نہیں رکھتا جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جو کام نبی اور آئمہ سے لیا وہ معاذ اللہ فلاں سے بھی لے سکتے تھا، میں ان کے بارے میں اچھی رائے نہیں رکھتا. تم نے یہ کہہ کر کم سے کم یہ تو بتا دیا کہ اللہ قادر ہے، مگر یہ بھول گئے کہ اللہ عادل بھی ہے. بھائی صلوات پڑھے محمد و آل محمد پایا، دقت فرما رہے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ جو کام نبیوں سے اور آئمہ سے لیتا ہے وہ اللہ فلاں سے بھی لے لے؟ یہ قدرت کے خلاف نہیں تو عدل کے خلاف ضرور ہے. جہاں قادر ہے وہاں عادل بھی تو ہے. سننا چاہ رہے ہیں توحید؟ توجہ ہے برات کی؟ جہاں وہ قادر ہے وہاں عادل بھی تو ہے. دربار سجا ہوا ہے، کرسی لگی ہوئی ہے میرے مولا رضا کی، ایک دہریے نے آگے بڑھ کر کہا آپ مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ان اللہ علی کل شئن قدیر، اللہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے. معصوم امام میرے مولا رضا نے فرمایا لا ریب، ہمارا اللہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے. تھوڑا سا آگے جی، تھوڑا سا آگے جی، اللہ ہر شے پہ قدرت رکھتا ہے. جیب میں سے اس نے مرغی کا انڈا نکالا اور حضرت کی طرف کہنے لگا کیا اللہ اس انڈے میں ساری دنیا کو ڈال سکتا ہے؟ اب بحث قدرت کی ہے. میرے معصوم امام نے جیسے ہی اس نے یہ سوال کیا نا، حضرت نے فرمایا تو کرتا کیا ہے، تیرا کام کیا ہے؟ کہنے لگا میں بڑھئی ہوں، کھاتی ہوں، نجار، کارپینٹر، میرا کام لکڑی سے شکلیں بنانا ہے، تخت بناتا ہوں، ممبر بناتا ہوں، کرسی بناتا ہوں. سرکار کے ہاتھ میں نبی مکرم کا عصا تھا، میرے مولا رضا نے عصا آگے بڑھا کے فرمایا اس سے مجھے تخت بنا کے دے دے. کہنے لگا میں تخت بنا سکتا ہوں مگر اس لکڑی میں صلاحیت نہیں ہے کہ یہ تخت بن سکے. میرے مولا رضا نے فرمایا تیرا جواب یہی ہے، اللہ قادر ہے، انڈے میں صلاحیت نہیں ہے کہ دنیا کو اپنے اندر لے سکے. تو جب قدرت کی بحث آئے گی تو قادر کے ساتھ مقدور کو بھی تو ذہن میں لانا پڑے گا، اس میں یہ اہلیت بھی ہے کہ ویسا کر سکے. اب اللہ سمجھانا ہے جی، اللہ ماننا ہے، اللہ منوانا ہے، اللہ بنانا نہیں ہے. بھائی آپ تھکے نہیں میری باتوں سے؟ اللہ جو بنا رہا ہو تو پھر وہ خود اللہ کیوں نہیں ہے جو اللہ بنا رہا ہے؟ ہمارا اللہ بنایا نہیں جاتا. توحید کا مطلب اللہ بنانا نہیں ہے، ایک بنانا نہیں ہے، ایک ماننا ہے. جی بہت مختلف بات ہے، ایک ماننا ہے، وحدہ لا شریک ماننا ہے. اچھا میں اتنی جلدی آپ کی آج جان نہیں چھوڑوں گا، مجھے پورے سورے سرکار نے سب سے اہم ترین اعلان کیا کیا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہہ دو لا الہ الا اللہ فلاح پا جاؤ گے.
لا الہ الا اللہ کہہ دو. کہہ دیتے کیا مطلب تھا, کیا مسئلہ تھا؟ نہیں, اللہ کے حبیب نے یہ کب کہا تھا کہ تم میرے اللہ کو مانو؟ بھائی اللہ ماننے میں تو ویسے ہی غنی تھے, 365 اللہ تو پہلے ہی مانتے تھے. اگر سرکار نے کہا ہوتا نا میرا اللہ مان لو تو کہتے ٹھیک ہے ایک اور صحیح, مگر سرکار نے یہ کب کہا کہ میرا اللہ مانو؟ سرکار کہہ رہے ہیں پہلے سارے الہوں کا انکار کرو. یہ جو آج مزاج ہے نا یہ پرانا ہے, ہم اہل بیت کو مانتے ہیں, دشمنوں کو برا نہیں کہتے. بھائی تھکے بیٹھے ہیں آپ, میں تو ایسے ہی مجلس پڑھتا ہوں, صلوات پڑھے ذرا محمد و آل محمد. جی اس سے بلند صلوات نبی کی ذات پہ. میرے نبی نے فرمایا کہہ دو لا الہ الا اللہ, پہلے انکار کرو لا الہ, پھر کہو الا اللہ. اب یہیں سے مسئلہ بننا شروع ہو گیا کہ انکار پہلے کرنا پڑے گا, اقرار بعد میں کرنا پڑے گا. بھائی پہلے ظرف کو اس قابل بناؤ کہ پاک مظروف آ سکے. غور کر رہے ہیں؟ تو نبی نے سارے الہوں کا انکار کر کے ایک اللہ کا اقرار, بہت مشکل ہو گئی انہیں, نہیں مان رہے تھے حضرت نبی مکرم کی بات. اور اس زمانے میں سرکار کا یہ کہنا الاسلام محمدی الوجود و حسینی البقا, گھر بنانا سلیم صاحب کے لیے آسان تھا, گھر چلانا بھی اتنا ہی ہوگا آسان یا مشکل جتنا بنانا تھا. آپ نے 2 کروڑ روپے کی گاڑی خریدی, گاڑی خریدنا کتنا مشکل تھا وہ پتا نہیں, لیکن گاڑی کو باقی رکھنا, چلانا, سنبھالنا بھی اتنا ہی مشکل ہے. فیکٹری لگائی آپ نے, وہ کتنی مشکلوں سے لگائی, کہاں کہاں سے کیا کیا لون لیے, کیا کیا کیا, اب اس کو چلانا بھی اتنا ہی مشکل ہے. 124,000 نبیوں کی محنت کو کہتے ہیں اسلام. کتنا سرمایہ لگا ہے اس کے اوپر, یہ بچے گا کیسے؟ اس کی پالیسی کیا ہے, انشورنس پالیسی کیا ہے اس کی, اس کا بیمہ کیا ہے, اس کا تحفظ کیا ہے؟ اسلام میں 124,000 نبیوں کی محنتیں ہیں, یہ ساری محنتوں کو بچانے والے کو حسین کہتے ہیں. اور اس بات کو اگر کسی نے سمجھ کر بیان کیا ہے تو وہ خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ. شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دی است حسین, دی پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقا کے بنا لا الہ است حسین. ان 4 مصروں میں جناب چشتی مرحوم رحمت اللہ علیہ نے خلاصہ کر دیا اپنی معرفت کا. 4 مصروں میں 5 مرتبہ حسین حسین کہا ہے. بھائی 50,000 دفعہ آپ نے روایت سنائی ہوگی, ذرا اس کی تشریح بھی سن لیجئے. 5 مرتبہ حسین حسین کہا ہے معین الدین چشتی, 5 مرتبہ حسین کہہ کے بتا رہے ہیں. پھیلاؤ گے تو پنجتن بنیں گے, سمیٹو گے تو حسین بنے گا. شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دی است حسین, دی پناہ است حسین, سرداد نداد دست دست در دست یزید, حقا کے بنا لا الہ. 3 مصرے میں کیونکہ یزید کا نام آ گیا تو حسین کا نام نہیں لائے. جس لائن میں یزید کا نام لکھا ہوگا حسین کا نام نہیں لاؤں گا, یہ حسین کی توہین ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اور کر رہے ہیں؟ توجہ کر رہے ہیں؟ تو اگر عقیدہ توحید, نقن صاحب فرماتے ہیں, بڑا حسین جملہ ہدیہ کر رہا ہوں, علامہ نقن آیت اللہ العظمہ تھے, بر صغیر میں اتنا بڑا عالم تھا کہ ایران عراق والے ان سے اجازت مانگتے تھے. جی میں جب حضرت آیت اللہ سیستانی کی خدمت میں بھی پچھلے دنوں تھا, میں نے ان سے نصیحت مانگی, مجھے نصیحت کریں,
مجھ سے کہہ لیں اب سے 100 سال پہلے 80 سال پہلے ہم عراقی اور ایرانی آپ سے پوچھتے تھے, آپ کے علماء سے پوچھتے تھے کہ مسئلے کا حل کیا ہے, اب تم ہم سے پوچھتے ہو, اپنی حیثیت کو پلٹاؤ. جی ہمارا ماضی بہت اچھا گزرا ہے. عزیزان گرامی, ہمیں نقن صاحب کا بہت بڑا نام آیت اللہ العظمیٰ, ایسے ہی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے وجود پہ دلیلیں تو انگنت ہیں. جی ذرہ ذرہ وجود الہی پر دلیل, تھکے تو نہیں ہے نا میری بات, ذرہ ذرہ اللہ کے وجود پر دلیل, مگر اللہ کے وجود پر سب سے بڑی دلیل عصر عاشور حسین کا اطمینان. اطمینان قلب حسینی, اس سے بڑھ کر اللہ کے وجود پر دلیل نہیں ہے. دقت فرما رہے ہیں؟ اب آپ سورے کا ترجمہ سنیے. کتنی مرتبہ میں نے اور آپ نے اس کو پڑھا ہے سنا ہے, مگر میں ترجمہ کرنے سے پہلے دل کر رہا ہے ایک اور اس سورے کی عظمت پر جملہ کہہ دوں. جی میرے مولا علی سے پوچھا گیا, یا علی قرآن میں آیات تو 6000 سے زیادہ ہیں, آپ کو پورے قرآن میں کون سے سورے سے عشق ہے؟ فرمایا سورہ توحید سے. اکثر دونوں رکعتوں میں میرے مولا سورہ مبارکہ الحمد کے بعد سورہ توحید کی تلاوت کرتے ہیں. اچھا جو زیادہ مجلس میں بیٹھتا ہے, جو زیادہ مصلے پر بیٹھتا ہے, جو زیادہ حج کرنے جاتا ہے, جو زیادہ کربلا جاتا ہے, جو زیادہ کام کرتا ہے نا, اس کا زیادہ کام کرنا اس سے عشق کی علامت بھی ہوتا ہے. اسی کام سے عشق کی علامت بھی ہوا کرتا ہے, اور جو جس سے جڑا ہوا ہوتا ہے, جس سے بھی جڑا ہوا ہوتا ہے, اس کے اثرات اس میں آ رہے ہوتے ہیں. بھائی میں 2 گھنٹے اگر گلاب بیچنے والے کی دکان پر بیٹھ کر آؤں تو 4 گھنٹے تک میرے اندر سے گلاب کی خوشبو آتی ہے. جو ہر کچھ دن بعد ہر دن امام حسین کی مجلس میں جاتا ہو, جس نے 70 سال تک حسین حسین سنا ہو, اس کے کردار سے حسینیت کیسے نہیں جھل گئی؟ خود بخود کا مسئلہ ہے, یہ آٹومیٹک کا مسئلہ ہے, خود بخود ہے. دیکھو میرے مولا سورہ توحید کو زیادہ پڑھتے ہیں, عشق ہے علی کو سورہ توحید سے. آپ متفق ہیں؟ یہ بات آگے بڑھے. جی سورہ توحید سے میرے مولا علی کو عشق ہے. تو جس چیز سے عشق ہوتا ہے نا انسان کو, اب میں لفظ اور اچھا کر لیتا ہوں, جی عاشق کو معشوق کس صفات سے بھی عشق ہوتا ہے. وہ کھانا کھاتے وقت جو ہے وہ ایسے کھانا کھاتے ہیں, وہ مثال کے طور پہ چلتے ہیں تو ایسے چلتے ہیں, انہوں نے انگوٹھی اس انگلی میں پہنی ہوئی ہے, وہ فلاں رنگ کے کپڑے زیادہ پسند کرتے ہیں. عشق تو یہی ہے بھائی, عاشق کو تو سوائے معشوق کی کوئی نظر ہی نہیں آتا نا. یہ لفظ اتنا بدنام کر دیا بعض ناکام عاشقوں نے, ورنہ کوئی پوچھے کہ عشق کسے کہا جاتا ہے, حسین سے کوئی پوچھے کہ عشق کسے کہا. اتنا جیسے سیاست کا لفظ ہے نا, کچھ غیر سیاسی لوگوں نے اتنا اس کو استعمال کیا, کچھ غیر سیاسی لوگوں نے اتنا لفظ سیاست کو استعمال کیا کہ اس کا مطلب ہی بدل دیا. سیاست یعنی منافقت, سیاست یعنی جھوٹ, جبکہ سیاست سے بڑی تو عبادت نہیں ہے. اگر سیاست اچھی چیز نہیں ہوتی تو کبھی بھی معصوم کو سیاستدان نہ کہتا. میرے 10ویں امام نے آئمہ کو کہا ہے کہ آپ اللہ کے بندوں میں سب سے بڑے سیاستدان ہیں, زیارت جامعہ جا کے پڑھیے. انتم ساست العباد, آپ بندگان الہی میں سب سے بڑے سیاستدان ہیں. یہ ایک امام معصوم اہل بیت کو کہہ رہے ہیں. تو لفظ سیاست کو ہمارے غیر سیاسی, میں تو ان کو غیر سیاسی کہوں گا نا, جن سیاست کے سین سے جو آشنا نہ ہو وہ سیاست میں قدم رکھتے ہیں, تو پھر حال یہی ہونا تھا. اسی طرح عشق کو نہ جاننے والے لوگ, ناراض تو نہیں ہیں آپ میں تو کوئی سیاسی نہیں ہے ماشاءاللہ,
ہماری قوم کا تو بڑا عجیب المیہ ہے، کہتے ہیں جی سیاست دین سے جدا ہے، اور ساری انجمنوں میں سیاستیں، ساری سنگتوں میں سیاستیں، سارے امام بارگاہوں میں سیاستیں، ساری مسجدوں میں سیاستیں، اور سیاست دین سے جدا ہے. ہر جگہ سیاست، ہر جگہ جوڑ توڑ، ہر جگہ لابنگ، ہر جگہ الیکشن، فلاں کو جتوانا ہے، فلاں کو ہروانا ہے، سیاست دین سے جدا ہے. یہ کیسی دو طرح کی باتیں ہیں بھائی، دقت فرمانے. مفہوم عشق، توجہ چاہوں گا، تشریف لائیں گے، بزرگ کو بٹھائیں گے. مفہوم عشق کوئی اگر جاننا چاہتا ہے تو اسے حسین کو سمجھنا ہوگا. علامہ اقبال فرماتے ہیں، مادر آن مرکز پرکار عشق، یہ اس کی ماں ہے جو عشق کے دائرے کا مرکز ہے. جناب سیدہ کے لیے علامہ اقبال کہہ رہے ہیں، یہ اس کی ماں ہے جو عشق کے دائرے کا، مادر آن کاروان سالار عشق، یہ اس کی ماں ہے جو عشق کے کاروان کا سالار ہے. اب اگر آپ دقت کر رہے ہیں تو میں ایک جملہ کہوں، علامہ اقبال نے اس آن میں کب کہا ہے کہ یہ صرف حسین کی ماں ہے؟ علامہ اقبال نے تینوں بچوں کی طرف اشارہ کیا ہے، یہ زینب کی ماں، یہ حسن مصطفیٰ کی ماں، یہ حسین مظلوم کی ماں، تینوں کاروان عشق کے سالار ہیں. آن میں تو بھائی جب آن کہا ہے علامہ اقبال نے تو مجھے وسعت مل گئی نا سوچنے کی. اگر علامہ اقبال نے نام لے دیا ہوتا، مادر حسین کہہ دیا ہوتا، تو پھر امام حسین سے ہٹ کے ہم سوچتے ہی نہیں، لیکن انہوں نے آن کہا ہے. تو جس کی زہرا ماں ہے، علامہ اقبال کا اشارہ ان کی طرف ہے. اور پھر میں علامہ اقبال کے اشار سے ہی، اب میرا مضمون تو مجھے کچھ دور ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن میں بات کیا تو اس کو ذرا نبھاؤں. اس آن کے اندر علامہ اقبال سے کی مراد مولا حسین بھی ہیں، مولا حسن بھی ہیں، جناب سیدہ زینب بھی ہیں. لہذا فرماتے ہیں، حدیث عشق دو بابست کربلا و دمشق. بھائی تھوڑا سا گردن ہلاتے رہیے. حدیث عشق دو بابست، علامہ اقبال کا کلام سنا رہا ہوں، حدیث عشق دو بابست کربلا و دمشق، یکے حسین رقم کرد دیگرے زینب. عشق کی دو ہی تو داستانیں ہیں، علامہ اقبال کہتے ہیں عشق کی دو ہی تو داستانیں ہیں، ایک داستان کو لکھا ہے حسین نے، ایک داستان عشق کو لکھا ہے زینب نے. تو اب یہاں مادر آن مرکز پرکار عشق، یہاں جناب زینب بھی مراد ہے، امام حسین بھی مراد ہے، اور امام حسن کیسے مراد ہیں؟ اسی کلام میں، آپ نے یہ کلام پڑھا ہے تو جا کے اور ذرا دوبارہ دیکھیے گا، اسی کلام کے آگے بڑھ کر کہتے ہیں علامہ اقبال، یہ کلام کوئی 30-40 اس کے اندر مصرے ہیں، جو کلام پڑھ رہا ہوں میں اس میں 30-40 مصرے ہیں. فرماتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں اسی کلام میں، فرماتے ہیں، آ یکے شمع شبستان حرم. بھائی تھوڑا توجہ بڑھائیں گے، امام حسن مشتبہ کو یاد کر رہے ہیں علامہ اقبال. آ یکے شمع شبستان حرم، یہ جو میں نے آن کہا ہے نا، اقبال کہہ رہے ہیں، یہ جو میں نے آن کہا ہے اس کی تشریح کر رہا ہوں. علامہ اقبال خود اس آن کی تشریح کر رہے ہیں. آ یکے شمع شبستان حرم، وہ جو جس کی ماں حسین، جس کی ماں زہرا ہے نا، وہ ان میں سے ایک، آن یکے ان میں سے ایک جو حرم الہی کی شمع ہے، جس کے نور سے حرم الہی منور ہے. علامہ اقبال امام حسن کا تعارف کروا رہے ہیں، آن یکے شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیر الامم، جس نے بہترین مخلوق اور بہترین امت یعنی امت مصطفیٰ کو مرنے سے بچایا. مٹ جاتی امت مصطفیٰ اگر حسن مصطفیٰ نہ ہوتے. ہاں یکے، دوسرے دو مصرے سنیے گا، میں یہ چار مصرے امام حسن کے بارے میں. ہاں یکے شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیر الامم، جس نے خیر الامم کو بچایا، مرنے سے بچایا، وہ کون؟ تا نشیند آتش پیکاروں کی. یہ جو امت کو بچایا ہے نا مرنے سے امام حسن نے، بتا رہے علامہ اقبال کا عقیدہ سنا رہا ہوں آپ کو. علامہ اقبال کے عقیدے کے مطابق، میرے مولا حسن نے کسی کی بیعت نہیں کی ہے. بھائی توجہ بڑھائیں اپنی. مسلمانوں کا ایک طبقہ کہتا ہے امام حسن نے بیعت کر لی تھی. میں کہتا ہوں اگر آپ پاکستان کو مانتے ہیں تو مصور کو بھی مانتے ہیں.
پھر اس کے عقیدے کو بھی مانیے. علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ امام حسن نے کسی کی بیعت نہیں کی تھی, یہی ہمارا بھی عقیدہ ہے. توجہ کر رہے ہیں, فرما رہے ہیں, کیا فرما رہے ہیں؟ تا نشینت آتش پیکاروں کی, کسی طرح یہ جنگ کی آگ ٹھنڈی پڑ جائے. چوتھا مصرع سنیے گا, تا نشینت آتش پیکاروں کی, پشت پازد برسر تاج و نگی, حسن مشتبہ نے تخت و تاج کو لات ماری تھی, بیعت نہیں کی تھی. تو مفہوم عشق اگر کوئی جاننا چاہتا ہے تو عاشق گھرانا تو یہ گھرانا ہے نا, عشق عشق تو ان سے کوئی سیکھے. یہ تو بے خطر کوت پڑا آتش نمرود میں عشق, بے خطر کوت پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ابھی محو تماشائے لبے بام رہی. علامہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ عقل تو کھڑی رہ گئی چھت کے اوپر دیکھتی رہ گئی. علامہ اقبال نے عقل کہا ہے نمرود کی بہن کو, وہ چھت پہ کھڑی دیکھ رہی تھی, عقیدہ اس کا بھی وہی تھا جو حضرت ابراہیم کا تھا. ہاں جی, وہ کھڑی رہی, جگ جلا حضرت ڈالا گیا حضرت ابراہیم کو آگ میں, وہ کھڑی دیکھتی رہی. تو اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ عقل ابھی لب بام تماشائے لب بام رہی. جی وہ تو دیکھتی رہی عقل تو, اور عشق جل گیا, عشق کود گیا. جی یہ عشق کے مفہوم کو. اچھا لفظ عشق جو ہے نا, وہ میں عرض کر رہا تھا کہ لوگوں نے اسے بدنام کر دیا, ورنہ لفظ عشق جتنا مقدس لفظ ہے. تیمور لنگ کی زوجہ خانم گوہر شاد مشہد مقدس میں امام رضا کے حرم میں حاضر ہوئی, کہنے لگی یہاں بڑی مسجد ہونی چاہیے, تو اسے مسجد بنوائی جو گوہر شاد کے نام سے حرم کے ساتھ بنی ہوئی ہے. یہ خانم گوہر شاد نے بنوائی تھی, تیمور لنگ کی زوجہ ہے, افغانستان میں اس کا مزار ہے. اس نے کہا جی سارا پیسہ میں بادشاہ کا اپنے شوہر کا لگاؤں گی, مگر شرط یہ ہے اس میں مزدوری وہ کرے گا جس کی نماز قضا نہ ہوئی ہو. اللہ کا گھر بن رہا ہے بھائی, بنانے والے بھی تو ایسے ہونے چاہیے نا. سارے وہ مزدور جمع کیے گئے, سب انہیں نوکریاں دی گئیں کہ جو ان کی نمازیں قضا نہیں تھی. ان سارے مزدوروں کا جو معمار تھا, استاد تھا, وہ بھی یقیناً ایسے ہی تھا, روزانہ وہ گزارش سناتا تھا کہ گوہر شاد کو کہ آج کتنی بن گئی, کیسے بنی, کہاں رکاوٹ آ رہی ہے. ایک دن ان کی نقاب ہٹ گئی اور اس نے ان کے چہرے کو دیکھ لیا, فریفتہ ہو گئے, دل دے بیٹھے, دوسرے دن سے کام پر نہیں آئے. انہوں نے پوچھا آج کام کتنا پہنچا, جی وہ آ ہی نہیں رہے. کتنے دن ہوگا, جی اتنے دن سے نہیں آ رہے. کہا کیا ماجرا ہے؟ کہا وہ کہتے ہیں جی میں تو ان سے شادی کروں گا. کہا انہیں بتاؤ کہ میں بادشاہ کی بیوی ہوں, یہ کسی کو پتہ چل گیا تو گردن اڑا دی جائے گی. کہہ لیں جی, پھر وہ کہہ رہے ہیں میں کام نہیں کر سکتا, مجھے معاف کر دیں. اس نے کہا نہیں, وہ ماہر مہمان ہے, کام تو اسی سے کرواؤں گی. میں مان لیتی ہوں اس کی شرط کو, میں اپنے شوہر سے طلاق لے کر اس سے شادی کروں گی, مگر وہ میری ایک شرط مانے کہ اب اس کی نماز شب قضا نہیں ہوگی. اب ایک مرتبہ اس شرط کو مان کر آ گئے وہ, اور انہوں نے مسجد بنائی, پوری مسجد کر لی. جب مسجد مکمل ہو گئی اور یہ وزٹ پر گئی اوپننگ کے لیے گئی, تو وہ صاحب نہیں آئے تھے. ایک مہینے کے بعد انہوں نے پیغام بھیجا کہ جی میں اپنے وعدے پر قائم ہوں, تم بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے. تو اس نے جواب یہ بھیجا کہ اب میں عشق الہی سے آشنا ہو گیا ہوں, صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. جی میرے مولا علی فرماتے ہیں مجھے سورہ مبارکہ توحید سے عشق ہے. اب جب سورہ توحید سے عشق ہے تو اب دیکھنا ہوگا کہ اللہ نے اپنی کن صفات کو اس میں بیان کیا ہے. معشوق کی وہی صفتیں آئیں گی نا عاشق میں. بھائی بہت دیر لگا دی ہے جملہ کہنے میں میں نے, صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد. اس سے بلند اور بہتر صلوات نبی کی ذات ہے. قل ہو اللہ احد, اے میرے حبیب کہہ دو وہ اللہ احد ہے.
ہوگا تو وہاں کہا جائے گا، وہ کا اشارہ تو وہاں دیا جائے گا جہاں پہلے سے ذہن میں کچھ تصور ہو. جی میں اپنے کسی مل مثلا ساقی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میری ان سے ایک ہفتے پہلے ملاقات ہوئی تھی، 10 دن پہلے، میں نے کہا جی ساقی صاحب وہ صاحب جو ہمارے ساتھ وہاں بیٹھے تھے، اب کچھ نہیں سمجھ رہا مگر یہ سمجھ رہے ہیں. جی وہ کا اشارہ جب کیا جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے، جب اللہ کہہ رہا ہے کہ ان سے کہہ دو وہ اللہ احد ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے ذہنوں میں اللہ ہے. جی کوئی نئی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ اللہ کو مانتے ہیں مگر اللہ ماننے میں مصداق پر غلطی کا شکار ہے. وہ اللہ احد ہے، یہ 365 نہیں، احد مانو، اتنے سارے نہیں، ایک مانو. قل ہو اللہ، اچھا قل کیوں بھائی، ڈائریکٹ کہتا نا ہو اللہ احد، میرے حبیب تم کہہ دو، کیوں تم کہہ دو، تو کیوں نہیں کہہ رہا؟ بڑی عنایت آپ کی توجہات ہیں میرے ساتھ. یا اللہ تو کیا، ہر آیت قل سے شروع ہو رہی ہے. جی کیوں تم کہہ دو، اللہ بتانا چاہتا ہے کہ میں اللہ بھی اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہوں تو مصطفیٰ کے ذریعے منوانا چاہتا ہوں. بغیر وسیلے کے تم اللہ بھی نہیں مان پاؤ گے، جو مصطفیٰ اللہ دے اسے مانو. هو اللہ احد، میرے حبیب ان سے کہہ دو وہ اللہ احد ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، وہ کسی جگہ کا محتاج نہیں ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اللہ الصمد، لم یلد، نہ اسے کسی نے پیدا کیا ہے، ولم یولد، نہ اس سے کوئی پیدا ہوگا، ولم یکن لہ کفواً احد، اور کوئی اس کا کف نہیں ہے. میں انہی پانچوں آیتوں کو اول سے آخر بھی آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں اور آخر سے اول بھی رہ سکتا ہوں، مگر میرا دل کر رہا ہے کہ آخری آیت کا ایک جملہ آپ کو ہدیہ کر کے پھر آخر سے اول چلتا ہوں. یہ ولم یکن لہو کفواً احد، اے میرے حبیب ان سے کہہ دو اس کا کوئی کف نہیں ہے. عزیزان گرامی، جسے اس سورے سے عشق ہوگا وہ یہ ساری صفات اپنے اندر کھینچے گا. لہذا میرے حبیب کہہ دو لولا علی لما کان لفاطمہ کفوا، اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کے کوئی برابر نہیں تھا. میں نے ایک فاطمہ کو علی کے برابر بنا کر بتا دیا، علی اللہ نہیں ہے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. ورنہ اللہ اسے کہتے ہیں جس کا کوئی کف نہ ہو. پروردگار عالم، میرے مولا فرما رہے مجھے اس سورے سے، تھکے تو نہیں ہے نا، مجھے اس سورے سے عشق ہے. اب عاشق معشوق کی صفات کو، کیا باتیں ہو رہی ہیں، عاشق توجہ ہے، معشوق کی صفات کو اپنے اندر جذب کرتا ہے. قل هو اللہ احد، وہ خالق ہو کر احد ہوگا، یہ مخلوق میں احد ہوگا. علی، علی کہتے ہی اسے ہیں جو اونچا ہو، بلند، بلند کو کہتے ہیں نا علی. ہم جب صدق اللہ العلی العظیم قرآن کی آیت تلاوت کرنے کے بعد، قرآن کی تلاوت کرنے کے بعد جب ہمارے قاری کہتے ہیں صدق اللہ العلی العظیم، تو ہمارے بھائی سمجھتے ہیں کہ ہم علی سے مراد علی لے رہے ہیں. بھائی یہ آیت الکرسی کی آیت ہے نا، صدق اللہ العظیم، کہیں قرآن میں ترکیب دکھاؤ صدق اللہ العظیم، اللہ العظیم، کہیں قرآن میں جملہ دکھاؤ، مگر علی العظیم ہم دکھائیں گے.
قرآن مجید کے اندر علی العظیم کا لفظ جو ہے وہ آیا ہے, آیت الکرسی میں آیا ہے جی, لیکن اللہ العظیم نہیں آیا. ہم تو اس الجھن کا شکار ہیں کہ شیعہ قاری پڑھتا ہے تو کہتا ہے صدق اللہ العلی العظیم, سنی قاری پڑھتا ہے تو کہتا ہے صدق اللہ العظیم. بھائی مسئلہ نیتوں کا ہے. صلوات پڑھ لیں ذرا, محمد و آل محمد. ماشاء اللہ حیدر سے سہراب ہے جس سمندر کا کوئی کنارہ, اور یا علی کے نہ بدت کہاں سے ہوا, نام خالق ہے یہ ہمارا نہیں, روضہ محشر وہ بندے کہاں جائیں گے جن کو مولا علی کا سہارا. دیکھیے میں جو بول رہا ہوں میں سمجھ کے بول رہا ہوں, اور میں آپ کے ملتان کے لیے مجلس نہیں پڑھ رہا, میری یہ مجلس شاید اس وقت کینیڈا میں سنی جا رہی ہے. توجہ ہے نا, یہ ملتان آزاداری والے جو ہیں کہاں ہیں بچے, یہ مسلسل چلا رہے ہیں, یہ لائیو جا رہی ہے مجلس. تو بات وہ کرنی چاہیے جو سنبھال سکوں. توجہ ہے, میں یہ نہیں کہ میں آج تو پہلے کہا جاتا تھی میں آف دی ریکارڈ بات کر رہا ہوں, جب جب زبان سے نکل گئی تو آف کہاں رہی. پہلے بھی یہ جملہ غلط تھا, پہلے بھی یہ جملہ غلط تھا کہ جی آف دی ریکارڈ, آف دی ریکارڈ کہاں ہے, بول دیا تو آن ہو گئی. اور پھر آج تو یہ ہر آدمی کے پاس موبائل ہے, اس وقت اگر 1000 آدمی بیٹھا ہے تو 2000 بیٹھے ہوئے ہیں, ایک ایک موبائل بھی تو جوڑیے. توجہ کر رہے ہیں, تو الحمدللہ جو بات کہہ رہا ہوں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, اپنے عقیدے کا اظہار بھی کرنا ہے, مجھے اپنے بچوں کے عقیدے کو سنبھالنا بھی ہے, اور یہ ممبر, یہ ممبر ترجمان ہے مکتب اہل بیت کا, یہ ممبر جہالت پھیلانے کی جگہ نہیں ہے, یہ علم کے وارث کے ممبر کی شبی ہے. تو وجہ ہے, لہذا یہاں سے علم کی بات ہونی چاہیے, بات مضبوط ہونی چاہیے. اللہ تجلی کرتا ہے مخلوق پر مخلوق کے ذریعے. المتجلی مولا علی کا جملہ ہی ہے, یہ مولا علی کا فرمان ہے, المتجلی لخلقہ بخلقہ, اللہ تجلی کرتا ہے مخلوق پر مخلوق کے ذریعے. تو جس مخلوق کے ذریعے سے وہ تجلی کرتا ہے وہ تمہارے برابر کیسے ہو سکتی ہے؟ یہی فیصلہ کن بات ہے. اللہ جس مخلوق کے ذریعے سے مخلوق پر تجلی کرے گا وہ مخلوق تمہارے اس کے برابر کیسے ہو سکتی ہے جس پہ تجلی کر رہا ہے؟ چور کو لے آئے میرے مولا علی کی خدمت میں, اس نے اقرار کر لیا کہ میں نے چوری کی ہے, حضرت نے فرمایا حد جاری کرو, اس کی انگلیاں کاٹ دو. انگلیاں کاٹ دی گئیں, اس نے اپنے ہاتھ میں انگلیاں اٹھائیں, کوفے کے چہرائے پہ کھڑے ہو کر اس نے کہا لوگو آؤ میں بتاتا ہوں یہ انگلیاں کس نے کاٹی. مجمع جمع ہونے لگا, شاید بہت سے سوچ رہے ہوں کہ یہ اب علی نے انگلیاں کاٹی ہیں تو علی کے خلاف بولے گا, کچھ یہ سوچ کر آئے کہ یہ علی کے فضائل پڑھے گا, مگر شاید تعداد ان کی زیادہ تھی جو یہ سننے آئے تھے کہ علی کی مخالفت کرے گا. توجہ ہے نا, اور جب سارا وہ مجمع جمع ہو گیا تو کہنے لگا سنو یہ اس لی انگلیاں اس نے کاٹی ہیں جس نے خیبر فتح کیا, میرا ہاتھ اس نے کاٹا ہے جس نے خندق فتح کیا, جو نہ ہوتا تو نبی کے بستر پہ کوئی سونے والا نہیں تھا. 70 فضیلتیں میرے مولا علی کی اس نے اپنے خطبے میں بیان کی. یہ خبر پہنچی میرے مولا علی کو کہ یہ کوفے کے چاراہے پہ کھڑے ہو کر میرے فضائل پڑھ رہا ہے, حضرت نے فرمایا اسے بلا کے لاؤ. جیسے آ کے کھڑا ہوا نا مولا کے سامنے, مولا نے فرمایا یہ کیا کر رہے ہو؟ اب یہ لہجہ میرا ہے, یہ اب جملہ جو کہوں گا یہ لہجہ میرا ہے. مولا نے فرمایا یہ کیا کر رہے تھے؟ کہنے لگا مولا آپ اپنا کام کیجئے میں اپنا کر رہا ہوں. جائے
مولا نے اس کی کٹی ہوئی انگلیاں اس کے ہاتھ کے ساتھ جوڑی. میرے مولا علی نے ارادہ کیا, ہاتھ جڑ گیا, اس کی کٹی ہوئی انگلیاں جڑ گئیں. ایک آدمی کی آواز آئی, علی وہ انگلیاں کاٹنا کیا تھا, یہ انگلیاں جوڑنا کیا ہے؟ اس ایک جملے کے لیے میں نے یہ پوری روایت سنائی ہے. کہنے لگا, علی وہ انگلیاں کاٹنا کیا تھا, یہ انگلیاں جوڑنا کیا ہے؟ فرمایا, وہ عدل الہی کا جلوہ تھا, یہ رحم الہی کا جلوہ. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. المتجلی لخلقه بخلقه. قل هو الله احد, اے میرے حبیب کہہ دو وہ اللہ احد ہے. سنی عالم دین جناب ابن ابی الحدید معتدلی نہج البلاغہ کی 20 جلدوں میں شرح لکھنے کے بعد کہتے ہیں, میں نے نہج البلاغہ کو 200 مرتبہ پڑھا, ہر مرتبہ پڑھنے پہ ایسا لگا جیسے پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں. اور میں نے علی کا کلام پڑھنے کے بعد یہ نتیجہ حاصل کیا ہے کہ علی کو سمجھنا ممکن نہیں ہے, علی کو سمجھنا ممکن نہیں ہے. پھر پورے بحث قائم کی انہوں نے کہ کیسے ہم عاجز ہیں علی کے سامنے, ہم علی کو نہیں سمجھ سکتے. اس میں جو دلیلیں دی ہیں نا انہوں نے, ان میں سے ایک دلیل یہ دی ہے کہ یہ ذات وہ ذات ہے جو جامع الازداد ہے, جس میں زدیں جمع تھی. اس وقت دن ہے نا, رات نہیں ہے. کوئی کہے جی رات بھی ہے دن بھی ہے تو آپ کہیں گے سمجھ میں نہیں آ رہا. تو زدیں جمع ہو جائیں, کسی عالم کے لیے کہا جائے یہ عالم ہے, دوسرا کہے جاہل ہے, وہ خود کہے میں عالم بھی ہوں جاہل بھی ہوں, کہیں گے جی سمجھ میں نہیں آ رہا. جب زدیں جمع ہو جائیں گی تو پھر سمجھا نہیں جا سکتا. تا ابن ابی الحدید المعتزلی کہہ رہا ہے, سنی عالم, بصری سنی عالم جی, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ علی میں زدیں جمع تھی لہذا عاجز ہے, ہم سمجھ نہیں سکتے. اس نے چار پانچ مثالیں دی ہیں, میں شاید دو دے دوں مثالیں. ایک مثال اس نے یہ دی کہ اگر کوئی حاکم ہے تو وہ زاہد نہیں ہے, اور زاہد ہے تو حاکم نہیں ہے. علی وہ واحد ذات ہے جو حاکم بھی ہے زاہد بھی. زاہد تو کہتے ہی اسے ہیں نا جو ان ساری چیزوں سے لا تعلق ہو, جو کرسی پہ نہ بیٹھتا ہو, جو حکومت نہ لیتا ہو, جو امر و نہی نہ کرتا ہو, توجہ ہے, جس کے ہاتھ میں مال نہ آتا ہو. علی زاہد بھی سب سے بڑے ہیں اور حاکم بھی سب سے بڑے ہیں. فرماتے ہیں کہ جو مجاہد ہوتا ہے وہ حکیم نہیں ہوتا, جو حکیم ہوتا ہے وہ مجاہد نہیں ہوتا. توجہ ہے. آج تک کبھی چیف آف آرمی اسٹاف کسی جنگ میں گئے؟ جی, اس لیے کہ وہ پیچھے بیٹھ کر پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں. جو میدان میں اترنے والے سپاہی ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں میدان, وہ جو لڑنے والے ہوتے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ دائیں جانا ہے بائیں جانا ہے. حکم آتا ہے یہاں جاؤ وہاں جاؤ, اسے مارو وہاں مطلب کرو. جو پلانر ہوتا ہے, جو حکیم ہوتا ہے, جو منصوبہ گر ہوتا ہے, وہ ایک ہی وقت میں مجاہد نہیں ہوتا. یعنی پلاننگ کرنے والا میدان میں نہیں اترتا. ابن ابی الحدید معتزلی کہتے ہیں علی وہ واحد ذات ہے جو میدان میں اتر کے جہاد بھی کرتا ہے, وہی منصوبہ بھی بناتا ہے. اب مخلوق میں احدیت کو میں بات بیان کر رہا ہوں, مخلوق میں احدیت, یہ ایسی مخلوق ہے کہ جس کے اس جیسی مخلوق نہیں ہے. فرمایا اجعلونا مخلوقین وقولوا ما شئتم, ہمیں مخلوق مانو پھر جو چاہو کہو. ارے بھائی آپ تھکے بیٹھے ہیں مجھے لگ رہا ہے, مجھے اندازہ ہے کہ یہ سلسلہ جاری ہے, مجھے شاید ایک گھنٹہ ہو گیا پڑھتے ہوئے. ہو گیا جی,
توجہ کر رہے ہیں آپ؟ ایک اور سنا دوں، ضد جو بالا میں جمع، انہوں نے بہت ساری صفتیں بیان کی ہیں، ایک صفت اور سن لیجئے بھائی، جس کا جس کی رائٹنگ اچھی ہوتی ہے نا، اس کے آپ ہاتھ دیکھیں گے وہ پوروے نرم ہوں گے اس کے، جس کا قلم اچھا چلتا ہے نا اس کا ہاتھ نرم ہوتا ہے، سخت انگلیوں والے کا قلم اچھا نہیں چلتا، رائٹنگ اچھی نہیں ہوتی۔ آپ تجربہ کر لیجئے گا، بیٹھے ہوئے ہیں تج شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں، جن کی رائٹنگ اچھی ہوتی ہے ان کا ہاتھ نرم ہوتا ہے، اور جو لوہار ہوتا ہے اس کا ہاتھ سخت ہوتا ہے، جو ہتھوڑا چلاتا ہے اس کا ہاتھ بھی ہتھوڑے جیسا ہوتا ہے۔ جی علی جامع الازداد ہیں، لوہا چلائیں تو ذوالفقار، قلم چلائیں تو صلح حدیبیہ۔ قلم بھی علی کا سب سے اچھا اور لوہا بھی علی کے ہاتھ میں سب سے بڑا۔ قصہ لہذا جوڑتے چلے جائیے ایسے میرے مولا کی ضد جمع ہونے والی متضاد صفات جو علی کی ذات میں جمع ہیں۔ توجہ کر رہے ہیں آپ ذرا؟ قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ آپ جو بار بار کہے گا نا اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد، تو اس کو خیال نہیں آئے گا کہ مجھے بھی بے نیاز رہنا چاہیے، مجھے بھی مخلوق سے مانگنا نہیں چاہیے، مجھے بھی جا جا کر اپنے حال ہر ایک کو بتانے نہیں چاہیے۔ اللہ حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے، جو لوگ اپنے مسئلے اپنی مشکلات اپنے جیسوں سے جا کے بیان کرتے ہیں وہ میری شکایت لگاتے ہیں۔ تمہارے پاس مصلی نہیں تھا، تمہارے پاس تسبیح نہیں تھی، تمہارے پاس علم نہیں تھا، تم اپنے جیسوں سے جا کے کیوں بات کر رہے تھے؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ جی مجھے کر رہے ہیں، اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے، جو بار بار اللہ کے بے نیاز ہونے کا اقرار کرے گا اسے احساس تو ہوگا نا کہ مجھے مانگنا نہیں چاہیے، مجھے کسی کا محتاج نہیں رہنا چاہیے۔ لہذا اب دلیل دے رہا ہوں، یہی سنی عالم دین ابن ابی الحدید معتزلی کہتے ہیں، اللہ اکبر، کہ علی سے بڑی کائنات میں بعد از پیغمبر۔ دیکھیں جب بھی ہم مولا کی اس افضلیت کی بات کر رہے ہیں تو یہ انڈرسٹوڈ ہے، یہ طے شدہ ہے، یہ پہلے سے واضح ہے کہ نبی کے بعد ہم مولا علی کی بات کر رہے ہیں۔ توجہ ہے نا، کوئی یہ نہ سمجھے، یہ بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ یہ عقیدہ بھی ہمارا بہت روشن ہے کہ نبی جیسے علی نہیں تھے مگر سارے نبیوں سے افضل علی تھے۔ نبی کے بعد جب سب سے بڑی شخصیت مولا علی کی ہے، ان کے بعد تمام انبیاء سے افضل۔ یہ ایک علیحدہ مستقل بحث ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ وہ ماہ رمضان میں جو ایشو ہوا تھا آپ سب کو پتا ہے، جو انہوں نے کہا تھا کہ جس جو یہ کہتا ہے کہ علی نبی مکرم کے علاوہ انبیاء کرام سے، بحث تو نبی مکرم کی ہے ہی نہیں نا، انبیاء کرام سے علی افضل ہیں، یہ انبیاء کی توہین کرتا ہے، اور وہی حکم لگے گا جو انبیاء کرام کی توہین کرنے والے پر حکم لگتا ہے، توہین انبیاء کا۔ تو ہم نے جواب دیا تھا، ہم نے جواب دیا تھا کہ صرف آپ ہی نہیں ہیں جو فتویٰ دے سکتے ہیں، اگر یہ انبیاء کرام کی توہین ہے کہ علی انبیاء سے افضل تھے، تو یہ اہل بیت کی توہین ہے کہ علی سے افضل حضرت ابو بکر تھے۔ تو اگر آپ فتویٰ دے سکتے ہیں تو ہم بھی توہین اہل بیت کا فتویٰ دے سکتے ہیں، تب جا کے ان کو بند بندھا تھا۔ ورنہ پورے پاکستان میں ایف آئی آر کٹتی ہیں۔ جب ہم نے جواب دیا نا کہ پھر ہم بھی فتویٰ دیں گے، آپ یہ توہین اہل بیت کر رہے ہیں، تو کہہ لیں نہیں یہ تو برابر کی بات ہو گئی بھیا، اس کے بعد پھر کوئی بات نہیں آئی۔ تھک گیا حضرات، تمام انبیاء سے مولا کائنات افضل، یہ بہت روشن بات ہے، میں اس پہ مکمل گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ چاہیے،
دلائل دینے کے لیے سب سے بڑی دلیل لے لیجئے، اللہ نے علی کو نفس پیغمبر بنایا ہے، نبی جیسا بنایا ہے۔ اے میرے حبیب کہہ دو کہ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنی بیٹیوں کو لاتے ہیں تم اپنی بیٹیوں کو لاؤ، ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں تم اپنے جیسوں کو لاؤ۔ یہ آیا مباہلہ ہے نا، میں بیٹھا اللہ صلی علی محمد و آل محمد، توجہ کر رہے ہیں، مکمل مکمل موضوع درکار ہے، مکمل وقت درکار ہے اس موضوع پر، اور آپ سب کا عقیدہ روشن ہے، اس کے لیے کوئی بہت زیادہ مجھے محنت کرنی نہیں پڑے گی۔ جی اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ ابن ابی الحدید معتزلی اہل سنت کے عالم دین لکھتے ہیں، ہمارے بھائیوں کے عالم، ہمارے عزیزوں کے عالم، ہمارے عالم، وہ لکھتے ہیں نہج البلاغہ کی شرح میں اسی باب کے اندر جو مولا کے فضائل پہ انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ علی سب سے افضل تھے بعد از نبی، یہ تو طے ہے نا، علی سب سے افضل تھے۔ اس کے اوپر دلیل سنیے ان کی، اور اس مضمون کو جوڑیے کہ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، جو بار بار اللہ کو بے نیاز مانتا ہے نا اس کے وجود میں بے نیازی آتی ہے، وہ خود بے نیاز ہونے لگتا ہے۔ جوتیاں بیٹھے بنا رہے تھے، جگہ نہیں تھی اب بند لگانے کی، ابن عباس قریب آ کے بیٹھے، مولا شام کے حاکم کو دو چار چھ مہینے رہنے دیجئے گورنر، جب ہماری حکومت مضبوط ہو جائے تو پھر اتار دیجئے گا، حضرت نامہ جاری کر چکے تھے۔ حضرت فرمایا ابن عباس ان جوتیوں کی قیمت کتنی ہے؟ ابن عباس نے کہا مولا کوئی نہیں خریدے گا۔ اچھا جو علی جواب چاہتے تھے وہ انہوں نے وہی جواب دیا ہے، ورنہ تو جبریل جانتے ہیں جوتیوں کی قیمت۔ مولا بھی یہی جواب سننا چاہتے تھے جو انہوں نے جواب دیا۔ ابن عباس نے کہا مولا کوئی نہیں خریدے گا اسے۔ حضرت فرمایا جن جوتیوں کی قیمت تمہارے نزدیک نہیں ہے، تمہاری دنیا سے زیادہ قیمتی ہے، یہ ہے بے نیازی، یہ ہے بے نیازی۔ جی درزی کے پاس اپنی آبا لے گئے کہ اس کو رفو کر دو، توجہ ہے، اس نے مولا کی آبا کو پھیلایا تو اس میں اتنے بند تھے، کہنے لگا علی اس میں اب پیبند نہیں لگ سکتا، یہ رفو نہیں ہو سکتے آبا، اور کئی جگہ سے پھٹ گئی ہے، لہذا اب اس کو آپ اتار دیں۔ تو فرمان لگے یا اللہ گواہ رہی ہو، اس نے مجھے چھوڑا ہے، میں نے نہیں چھوڑا اس نے، بے نیازی، بے نیازی، توجہ کر رہے ہیں۔ اب وہ دلیل سنیے اہل سنت کے عالم دین کی کیا فرماتے ہیں، بے نیازی ذہن میں رہے، اللہ الصمد بھی ذہن میں رہے، جو اللہ کو صمد مانتا ہے وہ بھکاری نہیں ہوتا، جو اللہ کو صمد مانتا ہے وہ جگہ جگہ جا کے ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ ویسے آج کل ہمیں فقیر نظر نہیں آ رہے، یہ مانگنے والے فقیر نہیں ہوتے، فقیر تو دینے والا ہوتا ہے، فقیر کہتے ہی اسے ہیں جو اعتماد دیتا ہو، فقیر کہتے ہی اسے ہیں جو اللہ پہ توکل دیتا ہو۔ یہ جو مانگ رہے ہوتے ہیں یہ فقیر نہیں ہے، یہ فقیر نہیں ہے، معاف کریں گے مجھے، یہ ذلیل ہیں۔ فقیر تو بہت بڑا درجہ ہے، فقیر بہت بڑا درجہ ہے، فقیر آج ملتا نہیں ہے، کہیں اگر آپ کو فقیر مل جائے تو اس کا ہاتھ چومیے گا، ہاتھ چومنے پر ہی آپ کو وہ دولت مند بنا دے گا۔ فقیر، فقیروں سے تو پیار ہونا چاہیے، فقیروں کو تو ڈھونڈنا چاہیے۔ میں ایک خانقاہ میں گیا، ایک فقیروں کے پاس گیا، تو میں بیٹھا ہوا تھا، میں نے دیکھا ایک بہت مہنگی گاڑی آ کے رکی، میں نے ایک آدمی کو اترتے ہوئے دیکھا، مگر ہم وہاں بیٹھے ہوئے تھے، سہون کی بات کر رہا ہوں میں، جی قلندر کے نگری میں، میں خود بھی ایک فقیر کی اولاد ہوں اور کوشش کرتا ہوں فقیروں سے پیار کروں۔ تو میں نے دیکھا ایک بہت مہنگی گاڑی سے ایک بندہ اتر کے آیا، اور وہ پھر وہیں جھونپڑیاں سی بنی ہوتی ہیں نا، ان میں کیا نام ہے جو یہ کافیوں میں،
تو وہاں ایک چلا گیا, وہ اندر چلا گیا. کچھ دیر کے بعد ایک بندہ آیا, پھٹے ہوئے کپڑے, کشکول ہاتھ میں لیے ہوئے. وہ ہمیں سلام کرتا ہوا, یا علی مدد کہتا ہوا گزرا. مجھے لگا اس کو کہیں دیکھا ہے. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ جو ابھی بڑی گاڑی سے اترا ہے وہی ہے. میں نے کہا کیا ماجرا ہے, کیا مطلب ہے؟ کہنے لگا کہ یہ ارب پتی انسان ہے, یہ دو گھنٹے اپنے نفس کو مارنے کے لیے آتا ہے. توجہ کر رہے ہیں, یہ دو گھنٹے روزانہ آتا ہے اپنے نفس کو مارنے کے لیے. جی اب جہاز میرا لیٹ ہوا, اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں بھی آپ کو لیٹ کروں. توجہ ہے, ماشاءاللہ. تو اب دلیل وہ ابن ابی الحدیث معتزلی کا جملہ, وہ کہتے ہیں کہ مولا کے فضائل بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ علی کو سمجھنا ممکن نہیں ہے. اس میں علی کی افضلیت پہ دلیل کا جملہ عربی کا ان کا جملہ فرماتے ہیں, استغناؤہ عن الکل دلیل انہ افضل من الکل. علی کا اللہ کے علاوہ سب سے بے نیاز رہنا, یہی دلیل ہے کہ سب سے افضل تھے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد پر. اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد, نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. اب یہ باپ بھی ہوں گے اور بیٹے بھی ہوں گے, مگر رشتے ان کی پیروں کی زنجیریں نہیں ہوں گی. تب تو اس صفت کو یہ اپنے اندر اپنائیں گے. باپ اور بیٹا ہے مگر رشتوں کے پابند نہیں ہے. رشتے داری ذمہ داری کی راہ میں رکاوٹ بن جاتی ہے. بڑی نایت, بڑی نایت, آپ توجہ کر رہے ہیں میری باتوں پر. رشتے داری ذمہ داری کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہے. جو اچھا رشتے دار ہے وہ اچھا ذمہ دار نہیں ہے. اور جو اچھا ذمہ دار ہے وہ اچھا رشتے دار نہیں ہے. مسئلہ ہے, یہ مسئلہ ہے معاشرے کا. جیسے ہی وزیر لگے فوراً اپنوں کو بھرنا شروع کیا, چاہے نہ ہے لو, اسے نام بھی لکھنا نہیں آتا, اسے فوراً 21ویں گریڈ کی نوکری دلوا دی. رشتے داری تو ہو رہی ہے, ذمہ داری نہیں ہو رہی. بھائی سیاست دانوں سے میں مخاطب ہوں, گھبرا آپ کیوں رہے ہیں؟ اور میں بہت روشن بات عرض کر رہا ہوں. توجہ چاہوں گا آپ سے, توجہ آپ کا شکر گزار ہوں. یہ وما محمد ابا احد من رجالکم, میرا محمد تم میں سے کسی کا باپ نہیں ہے. یہ قرآن کہہ رہا ہے نا, میرا محمد تم میں سے کسی کا بابا نہیں ہے. یا اللہ تیری آیت کو دیکھیں یا سیدہ کے بابا کو دیکھیں؟ وہ ایک قرآن کا پیغام ہے, یہ ایک مشاہدہ ہے. جی یہ درایت ہے, نظر آ رہا ہے کہ سیدہ کے بابا ہیں. حسنین کو کہہ رہے ہیں میرے بیٹے ہیں, اور تو کہہ رہا ہے یہ کسی کا بابا نہیں ہے. تو عجب نہیں جواب آئے کہ پہچانو میرے محمد کو. یہ بیٹی کے لیے کھڑے نہیں ہوتے, یہ نواسوں کو دوش پر نہیں بٹھاتے. تم نے یہ کیوں سوچ لیا کہ یہ اس رشتے سے بٹھاتے ہیں؟ یہ جب کھڑے ہوتے ہیں سیدہ کے لیے تو بیٹی کے لیے کھڑے نہیں ہوتے, عطا الہی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. یا اگر حسنین کو شانوں پر بٹھاتے ہیں تو نواسوں کو نہیں بٹھاتے. یہ ایسا ہی فعل انجام دے رہے ہوتے ہیں جیسے انہوں نے توحید کا عقیدہ پہنچایا ہے. یہ ان کے رسالت کا حصہ ہے. مجھے معاف کریں گے عزیزو, بہت ٹائم آپ کا لے لیا. میرے مولا کو اس سورے سے عشق ہے. ولم یکن لہ کفواً احد, اور کوئی اس کا کف نہیں ہے. واحد ذات اللہ کی ہے جس کا کوئی کف نہیں ہے. اس علی نے خود کو اتنا فنا فی اللہ کیا, اللہ کی ذات میں اتنا خود کو گم کیا کہ یہ نظریہ عقیدہ توحید کی ضرورت بن گئی کہ کوئی علی کے برابر لے کر آؤ, جس کے مزاج میں, جس کے بدن کو سونے کی عادت نہیں تھی, اسے ایک رات سلا کر بتاؤ.
کہ جسے نیند آ جائے وہ اللہ نہیں ہوتا. توجہ چاہوں گا. اور اس سورے سے عشق اس لیے ہے, توجہ چاہوں گا, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ حق رکھتا ہے علی ہی اللہ کی معرفت کروانے کا. بھائی ذرا غور فرمائیں, ایک کو اللہ کا بیٹا کہا گیا, ایک کو اللہ کہا گیا. مریم باہر جاؤ, یہ زچہ خانہ نہیں ہے. فاطمہ بنت اسد اندر آؤ. دقت چاہوں گا دیدارِ گرامی. مریم باہر جاؤ, اگر بیٹا ہوتا تو باپ کے گھر پیدا ہوتا, اور اگر اللہ ہوتا تو اپنے گھر پیدا ہوتا. اللہ کے گھر کیوں پیدا ہو رہا ہے؟ خانہ کعبہ میں بولا ہوتا کہ معلوم ہو جائے اللہ نہیں ہے. انہیں خانہ کعبہ سے بیت المقدس سے نکالو تاکہ معلوم ہو جائے یہ بیٹا نہیں ہے. وہ ذاتی وہ انسانی کمالات اس درجے پر تھے کہ لوگوں کو شبہ میں پڑنا تھا. یہ شبہ میں پڑنا یہ بہت غیر معقول نہیں ہے. مگر پروردگار عالم کا انتظام ایسا ہے, اور ان کی بندگی کا عروج یہ ہے کہ ساری دنیا ان کے دروازے پہ جھکتی رہے, یہ اپنا سر اللہ کے آگے جھکاتے ہیں. نقن صاحب کا ایک نوسیری سے مباحثہ ہو رہا تھا, مناظرہ ہو رہا تھا, وہ مان ہی نہیں رہا تھا اور یہی کہتا جا رہا تھا کہ علی معاذ اللہ اللہ ہیں. نقن صاحب نے الجھتے ہوئے کہا کہ میں تم سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا, میں صرف ایک جملہ کہہ کے اٹھ رہا ہوں, میرا عقیدہ یہ ہے کہ علی نماز ہی نہیں پڑھتے تھے. الجھ کر کہنے لگا, ملا مولوی تو نماز پڑھتا ہے, علی نہیں پڑھتے تھے؟ نقن صاحب نے کہا یہی تو سمجھا رہا ہوں کہ اگر علی نماز پڑھتے تھے تو کس کی نماز پڑھتے تھے؟ جس کے آگے علی جھک جائے اسی کو وحدہ لا شریک کہا جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ کربلا کے میدان میں توحید پرستوں نے کیا کیا. ساری دنیا ایک طرف ہے مگر حسین ابن علی کی زبان پہ شکر ہے. ستارو لاشیں تو بہت اٹھائے, بلکہ کوئی لاشا کسی اور کو اٹھانے نہیں دیا, غلاموں کے لاشیں بھی اٹھائے. کہیں میزبانی بدنام نہ ہو جائے. جب حر علیہ السلام کے بیٹے نے علی ابن حر نے بابا کو پکارا نا, تو میں آپ صاحبان اولاد سے پوچھ سکتا ہوں کہ بیٹا اگر اس حالت میں پکارے کہ جان نکل رہی ہو, دم نکل رہا ہو, تو باپ کتنی جلدی پہنچے گا؟ حر کتنی جلدی پہنچا ہوگا اس آواز پر؟ لیکن جب پہنچا نا تو کیا دیکھا, حسین پہلے سے موجود ہے. میرے مولا نے حر کے بیٹے کے لاشے کو گود میں اٹھایا ہوا ہے, آگے بڑھ کر کہا مولا یہ غلام زیادہ ہے, مولا یہ مجھے اٹھانے دیجئے. فرمایا حر جوان بیٹے کی میت باپ نہیں اٹھاتا. اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. جب میرے مولا مظلوم مولا حسین مولا علی اکبر کا لاشا اٹھا رہے تھے. اب یہ شریعت میں تو مکروہ ہے نا, باپ کے لیے مکروہ ہے کہ وہ جوان بیٹے کی میت اٹھائے, اور ہم معصوم اسے کہتے ہیں جو مکروہ کام بھی نہ کرتا ہو. اللہ مظلومیت مولا کی. ادھر حسین وہ کام بھی نہیں کریں گے جو کام شریعت میں کراہت رکھتا ہے, ادھر یہ میت کون اٹھائے؟ عباس نہیں ہے, میرے جوان مارے جا چکے. ارادہ کر رہے تھے حسین اٹھانے کا کہ برابر سے آواز آئی بھائی زینب آ گئی ہے. بڑے بزرگوں نے لکھے ہیں یہ مصائب, یہ واحد لاشا ہے جو زینب نے اٹھوایا ہے. اللہ رے مظلومیت.
رکمل شریکت الحسین بی بی اجرکم اللہ اجرکم اللہ. آپ نے گریہ کر لیا, ہو گئی مجلس, میرے حصے کا بیان ہو گیا, دو منزلیں اور لوں گا. مجھے اندازہ ہے بہت دیر ہو گئی, مجھے معاف کریں گے. عزادارو حسین نے لاشا تو اٹھا لیا, بہن نے مدد تو کر دی, مگر کوئی پوچھے ام لیلا سے. کربلا میں نو مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کے لاشے دیکھے ہیں. سلیم بھائی کی والدہ کو اللہ زندگی عطا فرمائے. کربلا میں نو مائیں ہیں, ایک ماں تو ایسی ہے جس نے بچوں کے لاشے بھی نہیں دیکھے. روزانہ جنت البقیع جاتی ہے, انگشت شہادت سے چار قبروں کے نشان بناتی ہے, چاروں بیٹوں کے نام لکھ کر کہتی ہے لا تدعونی ام البنین, مجھے ام البنین مت کہا کرو. ام البنین تو بیٹوں کی ماں کو کہتے ہیں. میرے وہ بیٹے کہاں ہیں جن کی میں ماں ہوں؟ اجرکم اللہ اجرکم اللہ. جناب عباس کی مادر گرامی, ایک ماں کا حال سنیں گے, اسے کہتے ہیں, اس ماں کو کہتے ہیں ام فروا. یہ امام حسن کی بیوہ ہے. حضرت قاسم سے شب عاشور کہہ رہی تھی کہ اگر کل تم نے کوئی کوتاہی کر دی تو لوگ کہیں گے غیر خاندان کی عورت تھی. یہ تربیت کا اثر ہے میرے لال, قربانی میں کوتاہی نہ کرنا. اور جب امام حسین لاشا لائے نا اپنے بھتیجے کا پامال لاشا, تو بیویوں نے بڑھ کر استقبال کیا. جیسے خیمے کے قریب امام لے کر پہنچے, حضرت عباس ساتھ ساتھ ہیں, حضرت علی اکبر ساتھ ساتھ ہیں, لاشا میرے مولا نے پامال لاشا اٹھایا ہوا ہے. بیویوں نے بڑھ کر استقبال کیا, امام نے گنج شہیدہ میں لے جا کے رکھ دیا, پر ایک نگاہ سے دیکھا کہ اس بچے کی ماں کہاں ہے. تو ان عورتوں میں, ان بیویوں میں حضرت ام فرما نہیں تھی. تو تعجب سے امام حسین نے جناب زینب سے کہا بھابھی کہاں ہیں؟ بڑی بھابھی ہے نا, بھابھی کہاں ہیں؟ تو بی بی نے فرمایا کہ خبر پھیل چکی تھی ام فرما نظر نہیں آ رہی, ام فرما مل نہیں رہی ہیں. ایک ایک خیمے میں ڈھونڈ بچ رہی تھی بی بی کی, بی بی نہیں مل رہی تھی. کسی بی بی نے کہا جب قاسم کی شہادت کی خبر آئی تھی نا تو ام فروا پشتے خیمے پہ چلی گئی تھی, میں نے دیکھا تھا اس طرف گئی تھی. اب جا کر جناب زینب نے کیا دیکھا, پیشانی سجدے میں ہے, جناب ام فروا تسبیح پڑھ رہی ہیں, شکران شکران, یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے میری قربانی قبول کر لی. جیسے ہی سجدہ مکمل ہوا بی بی زینب کی آواز آئی, بھابھی تمہیں حسین بلا رہے ہیں. امام کا حکم پا کر آئی ہیں, بچے کا لاشا دیکھا, ساری بیویاں تسلی دے رہی ہیں, فرمانے لگی بھائی حسین مجھے قاسم کا خون بھرا کرتا چاہیے. امام حسین نہیں پوچھا بھابھی اس کرتے کا کیا کریں گی جو تار تار ہو گیا, جو گھوڑوں کی ٹاپوں سے چاک چاک ہو گیا, مگر ایک ماں کی خواہش تھی. کچھ ہی دیر میں امام حسین نے وہ کرتا دے دیا, بی بی نے وہ کرتا خیمے میں لے جا کے رکھ لیا. عصر عاشور خیمے لوٹے, یہ قافلہ کوفہ, کوفہ سے شام گیا, شام میں اسیر رہا. اسیری سے رہائی کے موقع پہ, آزادی کے موقع پہ ہر بی بی نے اپنی اپنی گٹھڑی اٹھائی ہوئی تھی. حضرت ام فروا نے بھی اپنی گٹھڑی سینے سے لگائی ہوئی تھی. یہ قافلہ کربلا سے مدینہ پہنچا. جیسے ہی مدینے میں پہنچے نا تو فوراً کہنے لگی مجھے جنت البقیع لے جاؤ. جیسے ہی جنت البقیع میں پہنچی, اتری ہیں اپنی سواری سے, امام حسن کی قبر کے قریب بیٹھ کے گٹھڑی کھولی, خون بھرا کرتا نکالا, قبر پر پھیلا دیا. اے میرے والی, تمہارے بچے کی نشانی لے کر آئے, قاسم نے وفاداری کا حق ادا کر. اللہ لعنت اللہ اللہ قام الظالمین فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون.